If you want to learn Quran online, please check out www.quranmasteronline.com. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا اللہ میں درخواست کرتا ہوں بتوفیل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو تیرے نبی ہیں، اور بتوفیل ابراہیم علیہ السلام کے جو تیرے خلیل ہیں، اور بتوفیل موسیٰ علیہ السلام کے جو تیرے کلیم ہیں، اور بتوفیل عیسیٰ علیہ السلام کے جو روح اللہ اور کلمۃ اللہ ہیں، اور بتوفیل کلام موسیٰ علیہ السلام کے، اور انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے، اور زبور حضرت داؤد علیہ السلام کے، اور فرقان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور بتوفیل ہر وحی کے جسے تو نے بھیجا ہو، یا ہر حکم تکوینی کے جسے تو نے جاری کیا ہو، اور بتوفیل ہر سائل کے جس کو تو نے دیا ہو، اور بتوفیل ہر محتاج کے جس کو تو نے غنا کیا ہو، اور بتوفیل ہر غنی کے جسے تو نے محتاج کر دیا ہو، اور ہر گمراہ کے جسے تو نے ہدایت دی ہو. اور تجھ سے درخواست کرتا ہوں بتوفیل تیرے اس نام کے جس کو تو نے زمین پر رکھا اور وہ ٹھہر گئی، اور آسمانوں پہ رکھا تو وہ قرار پکڑ گئے، اور پہاڑوں پر رکھا تو وہ جم گئے. اور میں درخواست کرتا ہوں تجھ سے بتوفیل اس نام کے جس سے تیرا عرش ٹھہرا ہوا ہے، اور یا اللہ میں درخواست کرتا ہوں تجھ سے بتوفیل اس نام کے کہ وہ پاک ہے اور ستھرا ہے، اور تیری کتاب میں تیرے پاس سے نازل ہوا ہے، اور بتوفیل تیرے اس نام کے جسے تو نے دن پر رکھا تو وہ روشن ہو گیا، اور رات پر رکھا تو وہ اندھیری ہو گئی، اور بتوفیل تیری عظمت اور تیری بڑائی کے، اور بتوفیل تیری نور ذات کے کہ تو نصیب کرے مجھے قرآن عظیم، اور اسے میرے گوشت میں، میرے خون میں، میری شنوائی میں، میری بینائی میں پیوست کر دے، اور اس پر میرے جسم کو عام بنا دے اپنی قدرت سے اور قوت سے. بے شک نہ کوئی بچاؤ معصیت سے ہے، اور نہ کوئی قوت ہے مگر تیرے ذریعے سے. یا اللہ ہمیں اپنی خفیہ گرفت سے بے فکر نہ کر، اور نہ ہمیں اپنی یاد سے غافل ہونے دے، اور ہماری پردہ داری کر، اور نہ کر ہمیں غافلوں میں سے. یا اللہ میں تجھ سے درخواست کرتا ہوں عافیت عاجل کی، اور دفع بلا کی، اور دنیا سے تیری رحمت کے جانب منتقل ہونے کی. اے وہ کہ کافی ہے وہ سب کے عوض، اور کوئی بھی کافی نہیں اس کے عوض. اے والی اس شخص کے جس کا کوئی والی نہیں، اے سہارے اس شخص کے جس کا کوئی سہارا نہیں. امیدیں منقطع ہو چکی ہیں مگر تجھ سے، مجھے نجات دے اس حال سے جس میں کہ میں ہوں. اور جو بلا کہ نازل ہو چکی ہے اس کے مقابلے میں میری مدد کر صدقہ اپنی ذات پاک کا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حق کے طفیل میں جو تجھ پر ہے. آمین. یا اللہ میری نگہبانی کر اپنی اس آنکھ سے جو کبھی سوتی نہیں، اور مجھے اپنی اس قوت کی آڑ میں لے لے جس کے پاس کوئی نہیں پھٹک سکتا، اور مجھ پر رحم کر اپنی قدرت سے جو مجھ پر ہے تاکہ میں ہلاک نہ ہوں. اور تو ہی میری امیدگاہ ہے، کتنی ہی نعمتیں تو نے مجھے دیں اور میرا ان کے لیے شکر کم ہی رہا، اور کتنی مصیبتیں ہیں جن میں تو نے مجھے مبتلا کیا اور میرا صبر ان پر کم ہی رہا. بس اے وہ کہ اس کی نعمت کے وقت میرا شکر کم رہا پھر بھی مجھے محروم نہ کیا، اور اے وہ کہ اس کی ابتلا کے وقت میرا صبر کم رہا پھر بھی اس نے میرا ساتھ نہ چھوڑا، اور اے وہ کہ مجھے گناہوں پر دیکھا پھر بھی مجھے رسوا نہ کیا. اے ایسے احسان والے جس کا احسان کبھی ختم نہ ہوا، اور اے ایسی نعمتوں والے کہ جس کی نعمتیں کبھی شمار نہ ہو سکیں، میں تجھ سے درخواست کرتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر رحمت نازل کر. میں تیرے زور پر بھڑ جاتا ہوں دشمنوں اور زور آوروں کے مقابلے میں. یا اللہ میرے دین پر دنیا کو مددگار بنا دے،
اور میری آخرت پر تقویٰ کو مددگار کر دے، اور تو ہی محافظ رہ میری ان چیزوں کا جو آنکھوں سے دور ہیں، اور ان چیزوں کا جو میرے پیش نظر ہیں۔ تو مجھے میرے نفس کے حوالے نہ کر، اے وہ کہ نہ اسے گناہ نقصان پہنچا سکتے ہیں اور نہ اس کے ہاں مغفرت کوئی کمی کرتی ہے۔ مجھے وہ چیز دے جو تیرے ہاں کمی نہیں کرتی، معاف کر دے مجھے وہ چیز کہ تجھے نقصان نہیں پہنچاتی، بے شک تو ہی بڑا دینے والا ہے۔ میں درخواست کرتا ہوں تجھ سے فوری کشائش اور صبر جمیل کی اور رزق وسیع کی اور جملہ بلاؤں سے امن کی، اور میں مانگتا ہوں تجھ سے پورا چین، اور مانگتا ہوں تجھ سے اس چین کا دوام، اور مانگتا ہوں تجھ سے اس چین پر توفیق شکر، اور مانگتا ہوں تجھ سے مخلوق کی طرف سے بے احتیاجی، اور نہ کوئی بچاؤ ہے گناہوں سے اور نہ کوئی قوت ہے طاعت کی سوائے اللہ بزرگ و برتر کے۔ یا اللہ، میرے باطن کو میرے ظاہر سے بہتر کر دے اور میرے ظاہر کو صالح بنا دے۔ یا اللہ، میں تجھ سے درخواست کرتا ہوں ان اچھی چیزوں کی جو تو لوگوں کو دیتا ہے، مال سے ہو یا بیوی سے ہو یا بچے سے ہو، میں نہ گمراہ ہوں نہ گمراہ کرنے والا ہوں۔ یا اللہ، ہمیں منتخب بندوں میں سے کر لے جن کے چہرے اور اعضاء روشن ہوں گے اور جو مقبول مہمان ہوں گے۔ یا اللہ، میں تجھ سے ایسا نفس مانگتا ہوں جو تجھ پر اطمینان رکھے اور تیرے ملنے کا یقین رکھے اور تیری مشیت پر راضی رہے اور تیرے عطیے پر قناعت رکھے۔ یا اللہ، حمد تیری ہی لیے ہے، ایسی حمد کہ تیری ہمیشگی کے ساتھ وہ بھی ہمیشہ رہے، اور تیرے لیے حمد ہے ایسی حمد کہ تیرے دوام کے ساتھ وہ بھی دائم رہے، اور تیرے ہی لیے حمد ہے ایسی حمد کہ اس کی انتہا تیری مشیت کے بغیر نہیں، اور تیرے ہی لیے حمد ہے ایسی حمد کہ اس کے قائل کا مقصود تمام تر تیری ہی خوشنودی ہے، اور تیرے ہی لیے حمد ہے ایسی حمد جو ہر پلک جھپکنے اور ہر سانس لینے کے ساتھ ہو۔ یا اللہ، متوجہ کر دے میرے دل کو اپنے دین کی طرف، اور ہماری حفاظت ادھر ادھر سے رکھ اپنی رحمت کے ساتھ۔ یا اللہ، مجھے ثابت قدم رکھ کہیں ڈگ نہ جاؤں، اور مجھے ہدایت پر رکھ کہیں گمراہ نہ ہو جاؤں۔ یا اللہ، تو جس طرح حائل ہے مجھ میں اور میرے دل میں، بس حائل رہ مجھ میں اور شیطان اور اس کے کام میں۔ یا اللہ، ہمیں اپنا فضل نصیب کر اور ہمیں اپنے رزق سے محروم نہ رکھ، اور جو رزق تو نے ہمیں دیا ہے اس میں برکت دے اور ہمارے دلوں کو غنی کر دے، اور جو کچھ تیرے پاس ہے اس کی طرف ہمیں رغبت دے دے۔ یا اللہ، مجھے ان میں کر دے جنہوں نے تجھ پر توکل کیا، بس تو ان کے لیے کافی ہو گیا۔ انہوں نے تجھ سے ہدایت چاہی سو تو نے انہیں ہدایت دی، اور انہوں نے تجھ سے مدد چاہی سو تو نے انہیں مدد دی۔ یا اللہ، میرے دل کے وسوسوں کو اپنی خشیت اور اپنی یاد بنا دے، اور میرے شوق اور ہمت کی چیز کو وہی کر دے جسے تو اچھا سمجھتا ہو اور پسند کرتا ہو۔ یا اللہ، تو میرا امتحان نرمی سے یا سختی سے، غرض جس چیز سے بھی کرے، تو مجھے طریق حق اور شریعت اسلام پر جمائے رکھ۔ یا اللہ، میں تجھ سے درخواست کرتا ہوں جملہ اشیاء میں نعمت کے پورا ہونے کی اور ان پر تیرے شکر کی توفیق پانے کی، یہاں تک کہ تو خوش ہو جائے، اور بعد خوش ہو جانے کے میرے لیے انتخاب کر دے تمام ایسی چیزوں میں جن میں انتخاب ہوتا ہے، اور انتخاب بھی سب ہی آسان کاموں کا نہ کہ دشوار کاموں کا۔ اے کریم، یا اللہ، صبح کے نکلنے والے اور رات کو آرام کے وقت بنانے والے اور سورج اور چاند کے وقت کا مقیاس بنانے والے، مجھے اپنی راہ میں جہاد کی قوت دے۔ یا اللہ، تیرے ہی لیے حمد ہے تیری ابتلاء اور تیری مخلوق کے ساتھ تیرے برتاؤ میں، اور تیرے ہی لیے حمد ہے تیرے ابتلاء میں اور ہمارے گھر والوں کے ساتھ تیرے برتاؤ میں، اور تیرے ہی لیے حمد ہے تیرے ابتلاء میں اور خاص ہماری جانوں کے ساتھ تیرے برتاؤ میں، اور تیرے ہی لیے حمد ہے اس پر کہ تو نے ہمیں ہدایت دی، اور تیرے ہی لیے حمد ہے اس پر کہ تو نے ہمیں عزت دی، اور تیرے ہی لیے حمد ہے کہ تو نے
ہماری پردہ پوشی کی، اور تیرے ہی لیے حمد ہے قرآن پر، اور تیرے ہی لیے حمد ہے اہل پر اور مال پر، اور تیرے ہی لیے حمد ہے درگزر کرنے پر، اور تیرے ہی لیے حمد ہے یہاں تک کہ تو خوش ہو جائے، اور تیرے ہی لیے حمد ہے جب کہ تو خوش ہو جائے۔ اے وہ کہ جس ذات سے ڈرنا چاہیے، اور اے وہ کہ تو ہی مغفرت کر سکتا ہے۔ یا اللہ مجھے اس چیز کی توفیق دے جسے تو اچھا سمجھے، خواہ وہ قول ہو یا عمل یا فعل یا نیت یا طریق، بے شک تو ہی ہر چیز پر قادر ہے۔ یا اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں مکار دوست سے، جس کی آنکھیں تو مجھے دیکھتی ہوں اور اس کا دل مجھے چرا لیتا ہو۔ اگر وہ بھلائی دیکھے اسے دبا دے، اور اگر برائی دیکھے تو اس کا چرچا کرے۔ یا اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں شدت فقر سے اور شدت محتاجی سے۔ یا اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں ابلیس اور اس کے لشکر سے۔ یا اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں عورتوں کے فتنے سے۔ یا اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں اس سے کہ تو قیامت کے دن مجھ سے منہ پھیر لے۔ یا اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں ہر اس عمل سے جو مجھے رسوا کرے، اور تیری پناہ میں آتا ہوں ہر ایسے ساتھی سے جو مجھے تکلیف دے، اور تیری پناہ میں آتا ہوں ہر ایسے منصوبے سے جو مجھے غافل کر دے، اور تیری پناہ میں آتا ہوں ہر ایسے فقر سے جو مجھے ہول میں ڈال دے، اور تیری پناہ میں آتا ہوں ہر ایسی دولت سے جو میرا دماغ چلا دے۔ یا اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں فکر کی موت سے، اور تیری پناہ میں آتا ہوں غم کی موت سے۔ آمین ثم آمین۔